हम मौजूद हैं यहाँ पर चारबाग जो हमारा सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ पर मौजूद हैं रशीदा गांव में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, डॉक्टर अतीक चांद आपकी खिदमत में हाजिर है कुछ लम्हात आस न्यूज़ के साथ। और आज बड़ी अहम रिपोर्ट जो आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूँ। जैसा कि आप सब हमारे जो व्यूअर्स, फॉलोअर्स, लाइकर्स हैं, उनके इल्म में है ये बात कि गुज़िश्ता रोज़ उगी में एक सानिहा हुआ। एक तेज़ रफ्तार नौजवान जो बड़ी बेहंगम तरीके से बाइक चलाते हुए रशीदा बटग्राम रोड पे दो बच्चियों को कुचल देता है। और ये फूल जैसी बच्चियां, जिनमें से एक तो उसी टाइम मौका पर ही दम तोड़ देती है और शहीद हो जाती है, जबकि दूसरी बच्ची शदीद ज़ख्मी, यानी उसके सर में भी फ्रैक्चर था, उसकी एक टांग तो बिल्कुल ही ज़ाया हो चुकी है, अंदरूनी तौर पे भी उसको बहुत सारे फ्रैक्चर्स हैं, कई पसलियाँ उसकी टूटी हुई। तो ये यहाँ एक प्राइवेट हॉस्पिटल्स में लेके आते हैं उसके बाद फ़र्स्ट एड के लिए, तो वहाँ से इन्हें रेफ़र कर दिया जाता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो हमारे कैटेगरी डी हॉस्पिटल है चारबाग में। तो बकौल इन लोगों के कि ये 6:30 बजे हॉस्पिटल कैटेगरी डी पहुंचते हैं। जो ज़ख्मी बच्ची है उसको तो रेफ़र कर दिया जाता है। अब यहाँ पे ये अलमिया है कि हमारा इतना बड़ा ये डी कैटेगरी हॉस्पिटल है, अब यहाँ पे इतनी सहूलियात नहीं हैं कि उस बच्ची को फ़र्स्ट एड दी जा सकती। बहरहाल उसको रेफ़र कर दिया जाता है, तो उसको तो लेके चले जाते हैं। जो बच्ची यहाँ होती है, जिसका पोस्टमार्टम कराना होता है वालिदैन ने, लवाहिकीन ने, लोग वहाँ खड़े हैं और लेडी डॉक्टर जो हैं वो ड्यूटी पे नहीं होती। उसके बाद हॉस्पिटल में बड़ा हंगामा होता है, वहाँ पे लोग एहतजाज करते हैं। तो फिर बकौल उन लोगों के ऐनी शाहिदीन के मुझे कॉल आती है 8:10 पर, 8:10 पर। जब मैं वहाँ पहुँचता हूँ तो लवाहिकीन बड़े बिखरे होते हैं। उनको काफ़ी समझाने के बाद उनकी बात जो है वो मैं रिकॉर्ड करता हूँ और डॉक्टर से बात करने की कोशिश करता हूँ, उसका मौक़िफ़ लेने की बात करता हूँ, उन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन वो नहीं सुनती। बहरहाल वहाँ से किसी तरह इन लोगों को समझा बुझा के भेज दिया। और उस टाइम भी ये लोग बड़े बिखरे हुए थे। उनका यही कहना था कि कल जब हम तदफीन करेंगे बच्ची की, उसके बाद हम भरपूर एहतजाज करेंगे। और रात को भी उनका वही एक ही मुतालबा था। एक तो ये कि जहाँ पे ये एक्सीडेंट हुआ है वहाँ पे पहले जंप्स बने हुए थे, स्पीड ब्रेकर थे, लेकिन वो चूँकि गवर्नमेंट की तरफ से हटा दिए गए थे। वहाँ पे एक तो ये है कि वो स्पीड ब्रेकर दोबारा बने, क्योंकि कंजस्टेड आबादी है और बिल्कुल मेन रोड पे घर हैं, छोटे बच्चे हैं, वो खेलते हैं। घरों के जो मेन गेट हैं वो बिल्कुल लबे रोड हैं। और दूसरा मुतालबा उनका ये था कि ये जो लेडी डॉक्टर हैं इनको फिलफौर मुअत्तल किया जाए, ना ही मुअत्तल बल्कि सस्पेंड किया जाए। और इसके साथ साथ उगी में चूँकि एमरजेंसी के लिए यहाँ एक ही एम्बुलेंस थी हमारे पास, जो कि उठा के 1122 मानसरा को दे दी गई है। तो लोगों का ये मुतालबा था कि वो हमारी जो एम्बुलेंस थी वो वापस आए, कम से कम यहाँ सहूलियात हों, क्योंकि गुज़िश्ता वो जो बच्ची ज़ख्मी हुई थी उसको ले जाने के लिए बड़ी तगोदो करनी पड़ी, चूँकि वो इंतहाई गरीब लोग हैं। उस बच्ची का वालिद, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, कामरान नाम था। कुछ अर्सा पहले ही एक हादसे में उस बेचारे की हलाकत हो गई थी, वो फौत हो चुका था। तो जाहिर सी बात है, एक तो गुर्बत और फिर बच्ची भी यतीम, और उनके पास खाने को कुछ नहीं, ख़ासकर इस महंगाई के दौर में वैसे ही हर बंदा परेशान है। बहरहाल वो किसी तरह एक ने दूसरे ने उनकी हेल्प की और वो यहाँ से एबटाबाद पहुँचे। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि एबटाबाद में भी उसकी इलाज के लिए सहूलियात नहीं थीं,
یا علاج نہیں کیا گیا، بہرحال جو بھی وجہ ہے، ان کو پھر پشاور ریفر کر دیا جاتا ہے۔ اور چونکہ میں ذاتی طور پر ان کے ساتھ رابطے میں تھا، تو پشاور میں بہت مشکل سے بچی کا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا یہ بھی لمحہ فکریہ ہے، کیونکہ ہمارے صوبے کا لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل جو ہے پشاور کا، وہ بہت بڑا ہاسپٹل ہے، لیکن جو لوگ ساتھ گئے ہوئے ہیں ان کا یہی کہنا تھا کہ جی نیرو والا کہتا ہے میرا معاملہ نہیں ہے، یہ آرتھوپیڈک کا ہے، آرتھوپیڈک والا کہتا ہے نہیں جی میڈیکل کا ہے، میڈیکل والا کہتا ہے جی نہیں یہ سرجری کا ہے۔ بہرحال بڑے کرب میں وہ لوگ رات کو 2-3 بجے وہاں پہنچے، اس کے بعد صبح تک یہی ان کی بحث مباحثہ ڈاکٹرز کے ساتھ چلتا رہا۔ بہرحال وہ کسی طرح سفارشیں کروا کے ایک نے دوسرے نے اس بچی کو ایڈمٹ کروایا۔ اب وہ بچی وہاں کرب میں تھی، یہاں جیسے ہی 11 بجے جنازہ ہوتا ہے تو اس کے بعد یہی بکھرے ہوئے نوجوان دوبارہ روڈ پہ آ جاتے ہیں اور مین چوک میلاد چوک کو بلاک کر دیتے ہیں، ٹائر جلا لیتے ہیں اور آنن فانن لوگ جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تمام تنظیموں کے لوگ بھی اس میں آ جاتے ہیں اور وہ بھی ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ اس دوران چونکہ اسسٹنٹ کمشنر کی عثمان علی صاحب سیٹرڈے تھا اور وہ ویسے بھی کسی کام سے بقول ان کے کہ وہ گئے ہوئے تھے کہیں اور، کسی اور جگہ ان کی اپوائنٹمنٹ تھی، پشاور گئے تھے، اس کے بعد دربند میں کوئی مسائل تھے وہاں سے تو انہیں وہاں جانا تھا۔ بہرحال ڈی ایس پی صاحب وہاں موجود تھے، ایس ایچ او صاحب وہاں موجود تھے، وہ آتے رہے اور مظاہرین سے انہوں نے کوشش کی بات چیت کرنے کی، لیکن مظاہرین کے وہی مطالبات تھے جو کہ ڈی ایس پی صاحب جان زیب تنولی صاحب نے کہا کہ جی میرے ڈومین میں تو یہ نہیں ہے، نہ ہی ڈاکٹر کو معطل کر سکتا ہوں میں، بہرحال یہ ہے کہ میں ایسی صاحب سے بات کر سکتا ہوں، باقی جو آپ کے مطالبات ہیں یہ کم سے کم میرے ڈومین میں نہیں ہے، میں بات کرتا ہوں کام والا سے۔ تو لوگوں کا پھر وہی ایک مطالبہ ہوتا ہے۔ اس دوران پھر مختلف تنظیمات کے لوگ، مختلف پارٹیز کے لوگ، جن میں جے آئی کے سید علی حسن شاہ، ڈاکٹر راشد اور اسی طرح ایوان تجارت کی پوری ٹیم، سربلند خان، ارشاد صاحب، انور خان، باقی ان کے رہنما سارے وہاں پہنچ جاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں لڑکوں سے بات کرنے کی، لیکن ان کا ایک ہی مطالبہ ہوتا ہے مظاہرین کا کہ اسسٹنٹ کمشنر خود یہاں آئیں، ہماری بات سنیں، ہمارے مطالبات مانیں، تو اس کے بعد ہم منتشر ہوں گے۔ بہرحال اس میں بڑی کوشش جاری رہی۔ میڈیا پرسن سینئر صحافی آصف خان بڑے پیش رہے، انہوں نے بڑی کوشش کی، تو اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے، چونکہ میں بھی رابطے میں تھا اور آصف بھائی بھی رابطے میں تھے، باقی بھی ہمارے جو عہدیداران ہیں جیسے سربلند خان ہیں اور ڈی ایس پی صاحب، یہ سب لوگ رابطے میں تھے۔ تو بہرحال ایسی صاحب آئے اور پھر جا کے یہ بڑی یعنی اچھی بات ہے، اور ایسی صاحب نے اور اسپیشلی سربلند خان، حالانکہ سربلند خان جب پہنچتے ہیں بالکل مظاہرین میں تو مظاہرین بڑے بکھرے ہوتے ہیں، ان کے خلاف بھی نعرے لگاتے ہیں، لیکن وہ بڑے اچھے طریقے سے اس معاملے کو ہینڈل کرتے ہیں۔ تو بہرحال پھر ایسی صاحب بھی آ جاتے ہیں اور اس دوران مذاکراتی ٹیم جو ہے وہ ایسی صاحب سے بھی بات کرتی ہے، ان مظاہرین سے بھی بات کرتی ہے، اور پھر ایسی صاحب ڈائریکٹلی سیدھا مین چوک میں مظاہرے میں آ جاتے ہیں اور پھر ان کی بات سنتے ہیں مکمل طریقے سے۔ پوری بات سننے کے بعد وہ پھر ان کے مطالبات جو ہوتے ہیں، پہلے یہ کہ جی ڈاکٹر کو معطل کیا جائے، بلکہ اس کو سسپینڈ کیا جائے، تو اس کے سسپینشن آرڈر جو ہیں وہ پھر اے سی صاحب مظاہرین کو دکھاتے ہیں، اور ان کا مظاہرین کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ جی اے سی صاحب آپ چونکہ رات سے یہ معاملہ ہوا ہے، میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے، میڈیا پہ چل رہا ہے، آپ نے ابھی تک کوئی رابطہ نہیں کیا۔ اس کے جواب میں اسسٹنٹ کمشنر کہتے ہیں کہ جی چونکہ مجھے رات کو 10-11 بجے صحافی حضرات کی طرف سے اس بارے میں انفارمیشن ملی تھی، لیکن میں نے جو مظاہرین کی بات سنی تھی انہیں 24 گھنٹے کا ٹائم دیا تھا، تو میرے ذہن میں وہی 24 گھنٹے تھا۔ اگر یہ پتہ ہوتا کہ سچویشن ایک دم اس طرح ہوگی یا یہ واضح ہوتا تو میں یہاں موجود ہوتا اور کسی طرح بھی جو ہے ان کو پریشانی نہ ہوتی مظاہرین کو۔ بہرحال میں پہنچ گیا ہوں آپ کی مدد کے لیے، اب جو بھی بات ہے آپ مجھ سے کریں۔ پھر اس کے بعد مطالبات ان کے سامنے رکھے جاتے ہیں، تو جو پہلا مطالبہ ہوتا ہے کہ لیڈی ڈاکٹر کو جو ہے سسپینڈ کیا جائے، تو اس میں وہ ان کے آرڈرز دکھاتے ہیں، باقاعدہ وہ سسپینڈ ہوئی ہوتی ہیں۔ اور پھر جو دوسرا مطالبہ ہوتا ہے
KG D कैटेगरी हॉस्पिटल, चूँकि इसका स्टेटस D कैटेगरी। तमाम जो हमारे दोस्त हैं, नौजवान हैं, ये पुरअमन रहकर एहतजाज करें और इंशाल्लाह जैसे ही हुकाम हमारे पास आएंगे हम उनसे इसी तरह दो टोक बात करेंगे के साथ भी शेयर किया जाएगा। और यही मुतालबा भी था मुजाहिरीन का, तो उस पर भी बात हो गई। फिर तीसरी बात ये थी कि जो जंप बने हुए हैं जहाँ पे ये एक्सीडेंट हुआ था, तो उन जंप पे फिर एसी साहब खुद जाते हैं, उस जगह का मुआयना करते हैं, विज़िट करते हैं, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जी मैं आज ही लेटर लिख देता हूँ मुतलका महकमे को, इंशाल्लाह जंप जहाँ जहाँ ये ज़रूरत है वो ज़रूर इंशाल्लाह बन जाएंगे। और 1122 के लिए या एम्बुलेंस के लिए एसी साहब का ये कहना था कि इंशाल्लाह मैं ज़ाती तौर पे इसमें दिलचस्पी लूँगा, और मेरी कोशिश ये होगी कि 1122 जो है उसका बाकायदा यहाँ सेंटर हो जाए, और उससे कम से कम परेशानी में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कमी आएगी। और फिर उसके बाद एसी साहब, DSP साहब, ईवान तिजारत के सदर सरबुलंद खान और मीडिया के नुमाइंदे ये सब फिर जाते हैं। की बात होगी तो यहाँ से जाएंगे, वरने इधर खड़े हम आपके साथ हैं, बाजार का ताजिर आपके साथ हो। करीब में ही उस बच्ची का जिसकी शहादत हुई है उसके घर जाया जाता है और उनके लवाहिकीन से ताज़ियत की जाती है, उनको दिलासा दिया जाता है, सब्र की तलकीन की जाती है, और बच्ची के लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआएं भी की जाती हैं। और फिर वहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो इन्हीं शाहिदीन थे वो भी आ जाते हैं, और DSP साहब से वो जो उन्होंने जो कुछ देखा वहाँ पे, जो कुछ हुआ कि किसकी गलती थी, मोटरसाइकिल वाले की, किस तरह मोटरसाइकिल चला था, वो सारी बातें भी होती हैं। और भी जो मसले मसाइल हैं, बहुत सारे लोग उठ के खड़े होते हैं, एसी साहब को बताते हैं। एसी साहब ने बड़े तहम्मुल से वो सारे मसले मसाइल सुने, और कुछ तो मौके पे हल हो गए और कुछ को हल करने की कोशिश की गई। इसमें ये पूरा लबे लुबाब है इस स्टोरी का। बहरहाल हादसात होते हैं, इसमें यह है कि बहुत सारे लोगों ने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया, लोगों को कूल डाउन करने की कोशिश की, और असिस्टेंट कमिश्नर साहब का भी यही कहना था कि ठीक है आपका राइट है, लेकिन आप कम से कम मुझ तक अप्रोच करते हैं, मुझसे बात हो जाती है, और अगर मैं आपकी दाद रसी ना करता तो फिर बेशक आप रोड पे आते। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी बात है कि बहुत सारे लोगों की कोशिश से अल्लाह ने मज़ीद परेशानी से या नुकसान से बचाया है सबको। तो अब हम भी यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उस बच्ची के दर्जात बुलंद करे जिसकी शहादत हुई है, और उनके लवाहिकीन को, स्पेशली उनके वालिद साहब महमूद खान जो हमारे दोस्त भी हैं, उनको और बच्ची की वालदा, दादा दादी, इन सब के लिए हम सब्र जमील की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला इनको सब्र दे और इस बच्ची का बेहतरीन नेमुल बदले ने अता फरमाए। और इसके साथ साथ वो बच्ची के जो ज़ख्मी है, शदीद ज़ख्मी हालत में है, उसकी हालत बहुत नाजुक है, और जैसे मैंने पहले भी कहा कि वो इंतहाई गरीब फैमिली है। तो मैं अपनी इस वीडियो की तवस्सुत से गुजारिश करूँगा उन मुहैयर हज़रात से, चूँकि शाबान का महीना है, आगे रमज़ान आ रहा है, आपके जो सदक़ात हैं, आपकी जो ज़कात है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उकी में या हमारे इन आस न्यूज़ के फॉलोअर्स में ऐसे लोग भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उन्हें दिया है और जज्बा भी है उनका। और हमेशा मैंने देखा है कि जब हादसात होते हैं तो वो खड़े होते हैं, क्योंकि काफ़ी जगह यहाँ पे आग लगी है, लोगों का नुकसान हुआ है, तो बाज़ जगह मैंने देखा है कि एक एक बंदे ने सारा नुकसान पूरा करने की कोशिश की है और किया है। तो यहाँ भी वही मेरी गुजारिश होगी कि अपनी इस रीत रवायत को कायम रखते हुए आप सब मुहैयर हज़रात, स्पेशली सदक़ात, ज़कात, वो ज़रूर इस बच्ची को दें, इस बच्ची के लवाहिकीन को दें, ताकि इसका इलाज हो सके। और इसके अलावा जो जिन हज़रात के ताल्लुक़ हैं वो वहाँ हॉस्पिटल में बात करें, डॉक्टर्स से बात करें, और अगर प्राइवेट कोई ऐसा हॉस्पिटल हो या हमारे फॉलोअर्स में या फॉलोअर्स के जानने वालों में किसी का अगर प्राइवेट ऐसा कोई हॉस्पिटल है तो वो उस बच्ची का इलाज कराएं। तो सदका जारिया भी है, और साथ में ये है कि ये परेशानी भी इनकी दूर हो गई। तो बहरहाल ऐसे मौके पे मैं
ایک چیز جو میں نے بہت زیادہ محسوس کی ہے اور لوگ بھی اس بات پہ بہت زیادہ غصہ تھے کہ ہمارے منتخب نمائندگان یا ان کی طرف سے کوئی بندہ بھی یہاں نہیں آیا، نہ ہی لواحقین کے پاس آیا، نہ یہاں مظاہرین کے پاس آیا، کیونکہ ہمارے جو منتخب نمائندگان ہیں، جو ہمارے آپ کے ووٹوں سے منتخب ہوتے ہیں، اگر ایسے موقع پر، ایسے کروشل ٹائم پہ، ایسے پریشانی کے ٹائم پہ وہ اگر ہمارے کام نہیں آتے، ہمارے پاس نہیں آتے، تو یہ لمحے فکریہ ضرور۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور میں آس نیوز کے توسط سے ضرور ڈی ایس پی او کی جہاں زیب تنولی صاحب، ان کی پوری ٹیم اور اسپیشلی ٹریفک پولیس سے یہی گزارش کروں گا کہ یہ جو موٹر سائیکل خاص کر انڈر ایج بچے چلاتے ہیں ان پہ ضرور ایکشن ہونا چاہیے۔ اور کل ہماری بات بھی ہوئی، لیکن ڈی ایس پی صاحب کا کہنا یہی تھا کہ ہم نے بہت دفعہ کریک ڈاؤن کیا بھی ہے اور ابھی بھی کریں گے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب ہم بائک کو لے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد لوگوں کی گالیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، جس بچے کو چھوڑ دیں، یہ بائک چھوڑ دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں۔ بہرحال انہوں نے کہا جی ہمارے لیے پھر یہ پریشانی اور ہوتی ہے۔ تو اس کا بہترین حل میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہے کہ اگر ہم اپنے انڈر ایج بچوں کو پہلے تو بائک دیں ہی نہیں، اور اگر بامر مجبوری دی جاتی ہے تو ان کے ساتھ کوئی میچیور بندہ ضرور بیٹھا ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ کہ سول سوسائٹی کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے، سول سوسائٹی جس میں میں اور آپ سب ہیں، ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے کہ انڈر ایج بچے خاص کر جو رف موٹر سائیکل چلاتے ہوئے نظر آئیں، ون ویلنگ کرتے ہوئے یا رف چلاتے ہیں، ان کو وہیں روکنا چاہیے اور ان کے والدین کو انفارم کرنا چاہیے اور پولیس کو انفارم کرنا چاہیے، اور والدین خود بھی اس چیز کا خیال رکھیں، کیونکہ معاشرہ جو ہے اس کا بگاڑ کیا معاشرہ بننا یہ ان کے مکینوں سے ہی ہوتا ہے، اور اس ہمارے معاشرے کے مکین میں اور آپ بھی ہیں، ہم ہی سول سوسائٹی ہیں، ہم ہی اس کے مکین ہیں، ہم ہی اس کو بنا سکتے ہیں، ہم ہی اس کو بگاڑ سکتے ہیں۔ اب یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں، یہ پھول جیسی بچیاں، یقین کریں ان کی تصاویر جس نے بھی دیکھی ہیں تو وہ اپنے آنسو جب روک نہیں پایا ہے، اور میری اپنی بھی یہی حالت تھی، اور میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جتنے بھی موجود لوگ تھے سب کی آنکھیں نم تھیں، اسپیشلی جب جنازہ ہو رہا تھا بچی کا، کائنات جو بچی شہید ہو گئی ہے، تو وہاں ہر آنکھ نم تھی۔ بہرحال اگی کی پوری فضا جو ہے وہ سوگوار تھی، تو مجھے امید ہے کہ میری اس سٹوری بنانے کا مقصد بھی یہی ہے، آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں ایک ہی ویڈیو میں آ جائیں، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لوگوں کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کریں، اسپیشلی نوجوان بچے جن میں بہت سارے بچے ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، یہاں مختلف کالجز میں پڑھتے ہیں، ان کو ظاہر سی بات ہے کہ جن کے گھر دور ہیں کالجز سے، اگی شہر سے دور رہتے ہیں، ان کو صبح آنے میں پریشانی ہوتی ہے، گاڑیاں نہیں ہوتی۔ والدین نے اگر بائک لے کے دی ہے تو والدین یا ان کے جو گارڈین ہیں وہ بھی اس پہ واچ رکھیں، اور اسکولز کی جو انتظامیہ ہیں وہ بھی ان بچوں کو سمجھائیں اور ان پہ واچ رکھیں اور انہیں بار بار سمجھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک پولیس کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں، اس سے قبل بھی ایسے ہوا ہے، بہت سے کالجز میں ہم نے یہ کیا ہے، ان کو بلایا جائے، وہاں پہ ان کے آفیسرز کو بلایا جائے، ڈی ایس پی ایس ایچ او صاحب کو بلایا جائے، تاکہ وہ بچوں کو گائیڈ بھی کر سکے اور مزید ایسے حادثات سے ہم بچ سکیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اجازت دیجیے گا ڈاکٹر عتیق چاند کو اس امید اور اس آس کے ساتھ کہ زندہ رہے تو ضرور انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اگین میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کے درجات بلند فرمائے، اس کو والدین کے لیے بہترین آخرت کا ذریعہ بنائے اور والدین کو بہترین نعم البدل دے اور والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ جو بچی دیا نام ہے اس کا، جو شدید زخمی ہے، اللہ اس کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے
اور اللہ تعالیٰ اپنے غیب کے خزانوں سے اس فیملی کی مدد فرمائے تاکہ اس بچی کا علاج ہو سکے۔ اجازت دیجیے گا ڈاکٹر عتیق چاند کو، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں، جب تک اللہ حافظ۔